پاپون، آپ مسلمان ہونا چاہتے ہیں تو کیا آپ اپنی مرضی سے مسلمان ہو رہے ہیں یا کسی کے دباؤ میں؟ میری مرضی سے اسلام آپ کو اچھا لگا، اب آپ بھی اچھے لگنے شروع ہو گئے، اب کلمہ پڑھیں گے نا تو آپ بھی اچھے لگیں گے۔ تو آپ مسلمان ہونا چاہتے ہیں تو حضرت صاحب نے مجھے حکم دیا ہے کہ آپ کو کلمہ پڑھاؤں، تو آپ پڑھیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له، واشہد ان محمدا عبده ورسوله۔ درود شریف بھی پڑھیں، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم۔ تو آپ نام کیا بتایا پاپن؟ آپ ہندو تھے، آج اللہ نے آپ پہ کرم کیا اور آپ دائرہ اسلام میں داخل ہو گئے۔ آپ خوش قسمت ہیں کہ آپ حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت میں داخل ہو گئے، لیکن آپ کی قسمت اتنی بھلی ہے کہ آپ اس روز دائرہ اسلام میں اور حضور کے امتی بننے کا شرف حاصل کر رہے ہیں کہ جس دن حضور پوری انسانیت کے لیے دنیا میں تشریف لائے تھے۔ تو آپ بہت خوش قسمت ہیں، آپ کو بہت بہت مبارک ہو۔ آپ یہاں پہ اسلام کے تقاضے ہیں، نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، زکوٰۃ ہے، یہ ہمارے عبادات ہیں، اور اس سلسلے میں آپ کو نماز اور یہ چیزیں سیکھنے کے لیے میں دعوت الخیر کے جو ان کے علاقے میں جو ہماری دعوت الخیر ہے، کون سا علاقہ ہے؟ کرنافلی، کرنافلی میں جو ہماری دعوت الخیر کمیٹی ہے ان کے ذمے یہ ڈال دیں کہ وہ ان کو نماز، بنیادی اسلامی عقائد جو ہیں وہ، اور نماز کس طرح پڑھائی جاتی ہے، جمعہ اور کتنے پنجگانہ نماز کی ان کو پوری تربیت کرائیں جس طرح ان کے پروگرام ہوتے ہیں۔ بچے آپ دعوت الخیر کی کمیٹی وہاں پہ ہوگی، غوثیہ کمیٹی دعوت الخیر، ان کے ساتھ آپ رابطہ کریں گے، یہاں سے بھی آپ کا رابطہ ہوگا، تاکہ آپ اسلام میں داخل ہو گئے ہیں تو آپ اسلام کے بارے میں بھی آپ کو معلومات ملیں تاکہ آپ اس کے مطابق اپنی زندگی گزاریں۔ تو آپ کا نام جو ہے آپ نے رکھا تو نہیں کسی نے؟ آپ کا نام رکھیں، محمد، ہاں تو عبداللہ، محمد عبداللہ آپ نے نام دیا ہے، تو یہ تو آپ بڑے خوش قسمت ہیں۔ مرحبا مرحبا، آپ تو میں آپ سے ایک سوال کروں، آپ خوش قسمت ہیں یا سمجھدار ہیں؟
दोनों हैं माशाल्लाह, बस आप कामयाब हो गए हैं, दुआ वालों के लिए बहुत बहुत मुबारक हो। अभी हमारे हुजूर की बला तमाम भाइयों के लिए, जितने भाई सिलसिले में आए हैं, नारे तकबीर, नारे रिसालत, अब्दुल्ला को बहुत बहुत मुबारक हो, अब्दुल्ला दुआ मुनाजात, दुआ मुनाजात। अभी हमारे हुजूर की बला दामत बरकात मिला लिया, सबके लिए दुआ करते हैं, सबके लिए दुआ करते हैं। जितने भाई